افتتاح ہو گیا انشاءاللہ یہاں سے جتنی بھی سوراخور کی رہائشی یا باہر کے ہوں گے چاہے وہ چائنا کے ہو چاہے جس طرح چاہے اسٹوڈنٹ ویزا کے ٹکٹ ہوں گے چاہے وہ بزنس کے ٹکٹ ہوں گے چاہے عمرہ اور حج کے ٹکٹ ہوں گے یہاں سے آپ کو دستیاب ہے وہ مناسب ریٹ پر آپ کو صدر جانا یا شہر کے اندر جانا ہے آپ کو گھر کے اندر آپ کو انشاءاللہ ٹکٹ ملیں گے اگر آپ کو تاریخ اوپر نیچے بھی کرنے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو یہاں ملیں گے کیونکہ ہمارا اپنا علاقے کا اپنے گھر کا ٹریول ایجنسی ہوں گے اس سے ہم کافی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ جتنے بھی اگر جتنے بھی دوست اور ہوں گے اس کو بھی اطلاع دیں گے ٹریول ایجنسی یہاں بھی کھل چکے ہو اس کے نام سے حاجی نسیم خان اس کے پارٹنر کے لیے انشاءاللہ میں بھی بولوں گا سبھی بولو السلام علیکم